بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ لاک ڈاؤن میں گھر میں آپ لوگ گزار رہے ہوں گے، ہم بھی گھر میں ہیں، لیکن گھر کا سودا لانا بھی ضروری ہے، گھر میں سامان بھی ہونا ضروری ہے، اور ہم لوگ اگر گھر میں سامان نہیں ہو تو پکائیں گے کھائیں گے کیسے؟ تو اب ہم نے سوچا کہ چیز تو چلے آئیں، وہاں پہ کھانے پینے کی چیزیں، سامان، گھر کا راشن وغیرہ تو ملے گا، تو آپ لوگوں کو بھی اپنے ساتھ جوائن کر دوں گی، تو چلیں آپ لوگ میرے ساتھ کرتے ہیں وہاں پہ، اور خریداری کرتے ہیں گھر کے سودے کی۔ چیز یہ دیکھیں، ہم رکشے کی تلاش میں چل رہی ہوں میں، لیکن لگتا ہے مجھے کوئی رکشہ نہیں ملا یہاں پہ۔ ہمارے یہاں پہ رکشہ ملنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ چل رہی ہوں میں روڈ پہ چیز جانے کے لیے، چلیں پھر چیز پہنچنے تو پھر آپ سے کانٹیکٹ کریں۔ چیز جا رہے تھے، رکشہ روکا، رکشے والے نے کہا کہ چیز بند ہے، سیل ہوا ہوا ہے، گھر کا سامان لینے۔ اب دیکھتے کہاں سے آتے ہیں، یہ میں آپ کو دکھاؤں، یہاں پہ کے ٹی اے جو لون جو ہوا تھا، یہاں پہ جو حکومت نے ختم کرا ہے، بالکل مسمار کر دیا اس کو نا، پورا ملبا ملبا پڑا ہوا ہے، جو اتنا خوبصورت یہاں پہ کے ٹی اے لون ہوتا تھا یا کے ٹی اے آفس ہوتا تھا، یہ پورا ہوٹل ایک طرح سے بہت اچھا تھا۔ یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتی ہوں، کے ڈی اے آفس تھا، کے ڈی اے لان تھا، اس میں وہ سوئمنگ پول تھا، پورا سب کچھ ختم کر دیا۔ اب بول رہے ہیں لوگ کہ یہاں پہ پارک وغیرہ بنے گا، تو ہو سکتا ہے یہاں پہ پارک وغیرہ بن جائے۔ یہ دیکھیں وہاں پہ، دیکھیں تھوڑا سا ٹکڑا ہے جو ابھی باقی ہے گھاس وغیرہ سے نا، کے ڈی آفس کا جو وہاں میں نے آپ کو دکھایا تھا وہ پورا ختم ہو چکا ہے، صرف یہ گیٹ باقی ہے، گیٹ کے اندر جائیں گے تو یہ سب ختم ہوا ہے، پورا ملبا ہی ملبا پڑا ہوا ہے۔ یہ اب ہم دیکھیں، میں گراؤنڈ میں آئی ہوں، یہ ہمارا گراؤنڈ ہے، گھر کے سامنے گراؤنڈ بنا ہوا ہے، تو یہاں پہ پورا یہ ہمارے ساتھ یہ بھی ہے میڈم، مزے کر رہے ہیں، موسم بھی بہت اچھا ہے، کیا کریں، چیز تو بند ہے، لیکن اب پیدل پیدل واپس۔ یہ دیکھیں پورا گراؤنڈ ہے ہمارا، سب سنسان ہے لاک ڈاؤن میں، سب سنسان ہے لاک ڈاؤن میں، سب اپنے گھروں میں ہم نکلے، ہم بھی سامان لے جا رہے تھے، رکشے والے نے بچا لیا، رکشے والے نے کہا نہیں آپ گھر جائیں، بند پڑا ہوا ہے سر۔ واپس لیکن ہمیں سودا نہیں ملا، اور ہی ملی۔ یہ دیکھیں ہمارا گھر، یہ میں گھر آ گئی ہوں اپنے، اب اپنے میرا گھر ہے، چلیں گھر میں چلتے ہیں واپس۔ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، سامع صدیقی بلاگ انٹرٹینمنٹ، بالکل مجھے شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شکریہ۔ یہ میں گھر میں آ کے بیٹھ گئی ہوں سکون سے، اور جو ہوتا رہے گا لائف میں، جو چل رہا ہے، آپ کے ساتھ شیئر لازمی کرتی رہوں گی، اور دکھاتی رہوں گی بھائی ہم کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں لاک ڈاؤن میں۔ ابھی ایک جگہ جانا ہے این جی او پہ، وہاں پہ بھی بلا رہی ہیں، بہت اچھا کام کر رہی ہیں، وہاں بھی جاؤں گی ان شاء اللہ، اس میں بھی آپ کو شامل رکھوں گی۔ میرے چینل کو فیملی سٹی کی انٹرٹینمنٹ ضرور شیئر، اس کو پروموٹ کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شکریہ۔